رحيم میں ہوں کریم میں ہوں جبار میں ہوں ستار میں ہوں تے ہویا کی رحيم میں ہوں کریم میں ہوں ستار میں ہوں جبار میں ہوں ستار میں ہوں جبار میں ہوں ستار میں ہوں سراسی موسیٰ کی ذکر میں آگے سراسی موسیٰ کی ذکر میں آگے یہ دور سارا بھگت باغ چل رہے یہ آخری کلام
سنبھلے سنبھلے دل کی سیکا سنبھلے دل کی سیکا رات پہ پر گانا ہو جائے اور میں نے قبر غریبا میں نے غریبا وہ شاید اس لیے آتے نہیں یار کی قبر پہ کیوں شاید اس لیے یار نہیں گور غریبا کہیں تو کرنا لگ جائے کہیں تو کرنا لگ جائے کوئی سر نہ ہو جائے سنبھل کر کوئے جانا یار کی گلی میں سنبھل کے جانا کیوں ہاں امیرے صابری جانا سنبھل کر کوئے جانا محبت ایک امانت ہے محبت ایک امانت ہے علم نشیرا نہ ہو جائے محبت ایک امانت ہے علم نشیرا نہ ہو جائے سرکار توجہ لاسٹ بول ہے جبریل اور عزادین کا آپس میں آمنا سامنا ہو گیا جبریل نے کہا یار اگر تو آدم کو سجدہ کر لیتا تو تیرا کیا بگڑ جاتا تو علامہ صاحب لکھتے ہیں کھو دیئے انکار سے تُو نے مقامات بلند
ارے کھو دیئے انکار سے تو نے مقامات بلند ہلو بھائی جان چھوڑ دے ایک منٹ سلسل نہ توڑو کھو دیئے انکار سے تو نے مقامات بلند ارے چشم یزدہ میں رہی کیا فرشتوں کی آبرو سرکار توجہ لاسٹ دو بول ہے نما صاحب لکھتے ہیں کھو دیئے انکار سے تو نے مقامات بلند ارے چشم یزدہ میں رہی کیا فرشتوں کی آبرو تو جنو شیطان کہنے نے فقیر تے شیطان نو شیطان نے کہنے کیمرہ رولا نے تے شیطان دی بانے ضرور پاؤں گا فقیر کسی اور کو برا کیا کہنا ہے وہ تو شیطان کو بھی برا نہیں کہنے دیتا کیوں اس نے کہا کھڑ جا یار میری بھی تے گل سن جا جبریل نے کہا رک جا میری بھی بات سن کے جا تو علامہ صاحب لکھتے ہیں اگر کبھی ہو فرصت مہیا تو پوچھ اللہ سے اگر کبھی ہو فرصت مہیا تو پوچھ اللہ سے ارے کس سائے آدم کو رنگی کر گیا کس کا لو ارے میں کھٹکتا ہوں دل یزدہ میں کانٹے کی طرح ارے میں کھٹکتا ہوں دل یزدہ میں کانٹے کی طرح تو فقط اللہ ہو اللہ ہو تے میں بہت جدی ہوں تے دہم صاحب کلام دے دو بول جڑے میں پیش کر رہے ہیں جیدی سمجھ آگئے انہوں تے بڑا مزا آئے گا کیونکہ پنجابی زبان چاہے شیطان دے نال یعنی جڑا لوگ کہندے نے شیطان اس طرح شیطان اس طرح فقیر تے شیطان نو برا نہیں کہنا ہوندا اے ذرا دسن لگے خلیفہ تیرا اے آدم تے دش ہے تان کس دا اے خلیفہ تیرا اے آدم تے دش ہے تان کس دا اے اے بیڑی کس دی دریا اے بیڑی کس دی دریا کس دا اے طوفان کس دا اے کسے نال سجدیوں دی گھڑی کسے نال دانیوں رسے ہو کسے نال سجدیوں دی گھڑی اے مالے کے کائنات ایک سے دانے کے ساتھ آئے آئے انہوں جنتوں تھلے سے دھتا ایک نال سجدیوں بگڑ گی انہوں لقب دیتا ہے شیطان دا یہ دونہ نال دے تیری بن دے نہیں تیسرا بندہ کہا جتنا تیری بن دی تے منیا کسے نال دانیوں رسے ہو کسے نال چپویوہ بند ہے تیرا چپویوہ بند ہے تیرا دلا فرد مار کس داری چپویوہ بند ہے تیرا دلا فرد مار کس داری اگلا بول بڑا بڑا پیش کر رہے ہیں اے منیا ساڑی پنجابی زبان چھپلی گیندے نے دل میں اے منیا مومن آدھی رمال تیرا ہے اے منیا مومنہ دیل کوئی مرکل رمال تیرا ہے شیر سمجھنا میری طرف دیکھنا ہے سر اے منیا مومنہ دی کلی اے کلی ساڑی پجابی زبان تے دل نو کلی کہنے لے اے منیا مومنہ دی کلی چکل مال تیرا ہے سامیت کل ہور تے دستے کیڑی اے منیا مومنہ دی کلی چکل رمال تیرا ہے بلا دس کافران دے بلا دس کافران دے کوٹھے لکھ سا ہمارے کس طرح ہے بلا دس کافران دے کوٹھے لکھ سا ہمارے کس طرح ہے بلا دس کافران دے کوٹھے لکھ سا ہمارے کس طرح ہے اے منیا مومنہ دی کلی رچ کل رمال تیرا ہے اے منیا مومنہ دی کلی رچ کل رمال تیرا ہے بلا دس کافران دے بلا دس کافران دے I'm on the side.
ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਕੋਠੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਨ ਕਿਸਦਾ ਹੈ ਟੈਬ ਸਾਹਿਬ ਦਾਇਮ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਉਹ ਡਰ ਗਏ 32000 ਮਲਾਇਕਾ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਉਹ ਪਤਾ ਕੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਲਾਸਟ ਬੋਲ ਤਵੱਜੋ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਲੈ ਜਾਣਾ ਤੇ ਕਿਤੇ 2 ਘੰਟੇ ਮੇਰਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਗੇ ਬਹੁਤ ਵਧਣਾ ਸੀ ਤੇਰੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਖਲ ਦੇਈਏ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਦਹਾਈ ਤੇਰੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਖਲ ਦੇਈਏ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਦਹਾਈ ਤੇਰੇ ਕੰਮੋਂ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਦਖਲ ਦੇ ਹਮੇ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਖਲ ਦੇਈਏ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਦਹਾਈ ਤਮਾਸ਼ਾ ਵੇਖਦਾ ਰਹੋ ਤਮਾਸ਼ਾ ਵੇਖਦਾ ਰਹੋ